अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मक़दम है। यौम आज़ादी के मौके पर रियासत के 32 अजला में रस्म परचम कुशाई के लिए मुख्तलिफ वज़रा को जिम्मेदारियां अलॉट की गई हैं। चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने GORT 1173 जारी किया, जिसमें कहा गया कि चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव हैदराबाद में रियासती सतह की तकरीब में सुबह 10:30 बजे कौमी परचम लहराएंगे। अजला में जिले कलेक्टर्स सुबह 10 बजे परचम कुशाई के लिए वज़रा को जिम्मेदारी दी गई है। वज़रा के अलावा स्पीकर असेंबली और कौंसिल में गवर्नमेंट विप्स को भी परचम कुशाई की जिम्मेदारी दी गई है। अजला में मुकामी अरकान असेंबली, मेयर्स, जिले परिषद, सुदूनशीन और दीगर अवामी नुमाइंदों को मदऊ किया जाएगा। रस्म परचम कुशाई तकरीब के लिए जिले कलेक्टर्स को इंतजामात की जिम्मेदारी दी गई है। कोरोना वायरस के पेश नजर मास्क, समाजी फासला और सैनिटाइजर के इस्तेमाल को लाजमी करार दिया गया है। हुकूमत ने कोरोना के फैलाव के पेश नजर यौम आज़ादी तकारीब सादगी के साथ मनाने का फैसला किया है। पुराने शहर में स्ट्रीट फरोशों ने 15 अगस्त करीब ही में ट्राई कलर थीम्ड पैराफर्निया फरोख्त करना शुरू कर दिया है। चारमीनार के सामने नारंगी, सफेद और सब्ज लिबास देखा जा सकता है। नौजवान भी सैरकी रंग के साथ मास्क खरीद रहे। पुराने शहर के इलाके छतरी नाका में पेश आए एक वाक़े में इशरार की एक टोली ने 2 ऑटो ड्राइवर्स पर हमला करके जख्मी कर दिया। तफसीलात के मुताबिक GM छावनी का साकिन ऑटो ड्राइवर सैयद पाशा गुज़िश्ता रात देर गए इलाके छतरी नाका से गुजर रहा था कि उसके ऑटो में गैस खत्म हो गई। पाशा ने अपने एक दोस्त मीर हामिद अली को वहां तलब किया और उसकी मदद से ऑटो को धक्का देते हुए करीब के पेट्रोल पंप ले जा रहा था कि इत्तफाकी तौर पर उसने एक मोटरसाइकिल को टक्कर दे दी। इस वाक़े के दौरान वहां पर मौजूद इशरार की टोली ने सैयद पाशा और हामिद पर पत्थरों से हमला कर दिया, जिसके नतीजे में 2 ऑटो ड्राइवर्स जख्मी हो गए और इलाके इंदिरा गांधी नगर में हल्की सी कशीदगी फैल गई। पुलिस ने उन्हें दवाखाने उस्मानिया मुंतकिल किया। छतरी नाका पुलिस ने इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए 4 इशरार बी गोपी, राघवा, श्रीकांत और पवन को गिरफ्तार कर लिया। बेंगलुरु में पेश आए फिरका वाराना फसादात के पेश नजर पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार ने सिटी पुलिस के तमाम ओहदेदारों को वीडियो कॉन्फ्रेंस इजलास मुनक्किद करते हुए तबादला ख्याल किया। इजलास में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल का जायजा लिया गया। अंजनी कुमार ने हिदायत दी कि बेंगलुरु वाक़े के पेश नजर सोशल मीडिया पर मुसलसल नजर रखी जाए और अहम इतला फौरी आला ओहदेदारों को दी जाए। कमिश्नर ने हिदायत दी कि किसी किस्म की नागहानी सूरत हाल में जाए हादसे पर अंदरून 10 मिनट में पहुंचे और आला हुकाम को भी वहां पहुंचना चाहिए। 24 घंटे हर पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर और दीगर ओहदेदारों का मौजूद होना लाजिम है। कमिश्नर ने कहा है कि फिरका वाराना वाक़यात को हरगिज बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बेंगलुरु वाक़े के ज़िमन में DGP महेंदर रेड्डी ने कहा है कि तेलंगाना पुलिस हर सोशल मीडिया पोस्ट पर नजर रखे हुए हैं। उन्होंने कहा है कि बेंगलुरु में सोशल मीडिया पर शरपसंद अनासिर काबिल एतराज पोस्ट की वजह से हालात बिगड़ गए थे और यहाँ शरपसंदी को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। India's best NEET institute now in Hyderabad. Shaheen Group of Institutions presents the leading institution for its achievement in NEET results. Hygienic, clean and disciplined smart campus for boys and girls separately. Shaheen Academy, Hyderabad. Our students have attained 1,000 plus free government medical seats in the last 5 years. Hurry up. Admissions are now open at Charminar, Aramghar and Malakpet. Hurry up. Now. Limited seats available. हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार IPS ने एक प्रेस मीट मुनक्किद करते हुए बताया कि ऑनलाइन गेमिंग के जरिए धोखा देने वाले 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। तफसीलात के मुताबिक CR नंबर 1432/2020 और CR नंबर 1580/2020 को देखते हुए एक मुकदमा दर्ज किया गया, जिसमें इन शिकायत से आगाह किया गया कि उन्हें वेबसाइट पर ऑनलाइन गेमिंग में धोखा दिया गया और बाल तरतीब 97,000 और 1,64,000 रुपए से महरूम कर दिया गया। तेलंगाना गेमिंग एक्ट
سیکشن 420 اور 120B IPC کے تحت مقدمات درج کیے گئے۔ MO اینڈ انویسٹیگیشن کی تحقیقات کے دوران معلوم ہوا کہ ٹیلی گرام گروپس کے ذریعے آن لائن گیمنگ کا آغاز متوقع گیمز کے ذریعے کیا جا رہا۔ اندراج صرف حوالے کے ذریعے ہوتا ہے اور وہ ممبران جو نئے ممبروں کے کسی خاص ممبر کو متعارف کراتے ہیں ان کو کمیشن ادا کیا جاتا ہے۔ ان گروپس پر عام طور پر ایڈمنز ان ویب سائٹس کی نشاندہی کریں گے جن پر رجسٹرڈ ممبران گیمز کھیل سکتے ہیں اور ویجز بیٹس لگا سکتے ہیں۔ ان ویب سائٹس کو روزانہ کی بنیاد پر تبدیل کیا جاتا ہے۔ اس خاص فارمیٹ میں معلوم ہوا کہ کھلاڑی کلیئر پیشن نامی کھیل میں رنگوں پر بیٹس رکھیں گے۔ تحقیقات میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ بینک اکاؤنٹس اور ادائیگی کے گیٹ ویز کو کمپنی لنکوں اور ڈوکی پے اور اسپاٹ پے اور کئی دوسری کمپنیوں سے منسلک کیا گیا ہے۔ گروپ کی کوشش یہ ہے کہ مسلسل نئی کمپنیاں قائم ہوں اور ایک کمپنی سے دوسری کمپنی میں مزید آپریشنز ہوں۔ ان آپریشنز ڈائریکٹرز شیئر ہولڈرز کے ساتھ منسلک کچھ کمپنیوں کے نام گروئنگ انفوٹیک پرائیویٹ لمیٹڈ، سلی کنسلٹنگ سروسز پرائیویٹ لمیٹڈ، پینیون ٹیکنالوجی سروسز، لنکیون ٹیکنالوجی پرائیویٹ لمیٹڈ، ڈوکی پے ٹیکنالوجی پرائیویٹ لمیٹڈ، اسپاٹ پے ٹیکنالوجی انڈیا پرائیویٹ لمیٹڈ، ڈیزی لنک فائنینشیل پرائیویٹ لمیٹڈ، ہواہو فائنینشیل پرائیویٹ لمیٹڈ بتائے گئے ہیں اور اس میں ملوث 4 افراد کو گرفتار کر لیا گیا جن کی شناخت یاہوا نیشنل آف چائنا ہیڈ آف آپریشنز فار ساؤتھ ایسٹ ایشیا آتھورائزڈ سگنیٹری دھیرج سرکار، ساکن گڑگرام ڈائریکٹر انکت کپور، ساکن دلی ڈائریکٹر نیرج تولی، ساکن دلی ڈائریکٹر کے طور پر کی گئی ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے ریاست میں کورونا کی صورتحال پر ایک مرتبہ پھر عدم اطمینان کا اظہار کیا اور قبل ازیں اس کی جانب سے دیے گئے احکام پر عدم عمل کا سخت نوٹ لیا۔ عدالت نے کورونا کے علاج کے لیے پرائیویٹ اسپتالوں کی جانب سے بھاری فیس کی وصولی پر برہمی ظاہر کی اور چیف سیکرٹری جو ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے سماعت کے موقع پر حاضر تھے ان سے یہ پوچھا کہ کورونا کے علاج کے نام پر بھاری فیس وصول کرنے والے پرائیویٹ اسپتالوں کے خلاف کیوں کارروائی نہیں کی گئی ہے۔ چیف سیکرٹری نے عدالت کو جواب دیا کہ پہلے ہی ایسے 50 پرائیویٹ اسپتالوں کو نوٹس جاری کی گئی ہے۔ عدالت نے یہ بھی پوچھا کہ اس کے احکام پر عمل کرنے میں حکومت کیوں لاپرواہی کا مظاہرہ کر رہی۔ ریاست میں کورونا کی جانچ علاج کے معاملے کی سماعت آج کی گئی۔ درگاہ حضرت جہانگیر پیرہ رحمۃ اللہ علیہ کے انتظامات کا حراج منعقد کرنے میں وقف بورڈ کو ناکامی کے بعد گزشتہ سال کے مقابلے کم قیمت پر انتظامات الاٹ کر دیے گئے ہیں۔ وقف بورڈ نے درگاہ حضرت جہانگیر پیرہ کے انتظامات کے لیے ہر سال کی طرح ٹینڈرز طلب کیے تھے۔ مقررہ تاریخ میں صرف ایک درخواست گزار نے ٹینڈر داخل کیا جس پر ٹینڈر کو منسوخ کر دیا گیا۔ واضح ہے کہ گزشتہ سال 2 کروڑ 15 لاکھ میں انتظامات الاٹ کیے گئے تھے۔ ایک درخواست گزار نے محض 1 کروڑ 11 لاکھ کا ٹینڈر داخل کیا تھا۔ بورڈ کی آمدنی میں اضافے کے بجائے گزشتہ کے مقابلے 65 لاکھ روپے کی کمی پر موجودہ کانٹریکٹر کو دوبارہ انتظامات الاٹ کر دیے گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ کانٹریکٹر نے 1 کروڑ 40 لاکھ کا پیشکش کیا لیکن مشاورت کے ذریعے 1 کروڑ 50 لاکھ میں انتظامات حوالے کر دیے گئے۔ کانٹریکٹر کا کہنا ہے کہ کورونا لاک ڈاؤن کے نتیجے میں 3 ماہ تک درگاہ بند تھی جس کے سبب بھاری نقصان ہوا۔ فصیح الدین نامی کانٹریکٹر کو 1.5 کروڑ روپے میں انتظامات حوالے کر دیے گئے۔ صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم نے اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے یہ فیصلہ کیا اور بورڈ کے اجلاس میں توثیق حاصل کی۔ اسی دوران بیگم پیٹ میں واقع سابق ٹاسک فورس آفس کی 1100 گز اوقافی اراضی کو 30 سالہ لیز پر الاٹ کر دیا گیا ہے۔ ماہانہ 8,75,000 روپے کرایہ پر لیز منظور کی گئی۔ اندرون 15 ایام کار کے دوران کامیاب ٹینڈر گزار کو 36 ماہ کا کرایہ وقف بورڈ میں جمع کرنا ہے جو تقریباً 3 کروڑ 15 لاکھ روپے ہوتا ہے۔ عاشور خانہ نال مبارک کے تحت یہ اوقافی اراضی ہے اور پہلی مرتبہ اسے تجارتی اغراض کے لیے 30 سالہ لیز پر دیا گیا ہے۔
تلنگانہ کے وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی کے تارک راما راؤ نے کہا ہے کہ علیحدہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل کے بعد صنعتی شعبے نے کافی ترقی کی ہے. انہوں نے ضلع رنگاریڈی کے شنکر پلی منڈل کے کنڈاگل دیہات میں ریلوے کوچ فیکٹری کا سنگ بنیاد رکھا. اس موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ ریلوے کوچ فیکٹری کے قیام کے لیے ریاستی حکومت نے میدھا سروڈ ڈرائیور پرائیویٹ لمیٹڈ نامی کمپنی کے ساتھ اکتوبر 2017 میں یادداشت مفاہمت کی تھی. نیو سن سٹی ڈیولپرز کی ایک اور پیشکش جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں آبادی کے بیچوں بیچ تمام سہولتوں سے آراستہ. ایئرپورٹ سے صرف 20 منٹس ڈرائیو پر ایل وی پرساد آئی ہاسپٹل اور ناٹکو فارما کے قریب. کمرشل اینڈ ریزیڈینشیل پلاٹس 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ, ایزی انسٹالمنٹ. گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ, کنورژن لینڈ, 100% واستو, اسپاٹ رجسٹریشن, کلیئر ٹائٹل, 10 ایئر سیکورٹی. واٹر, الیکٹریسٹی, 25 سے 30 فیٹ روڈ, اسکول, ٹرانسپورٹ فیسلٹی, گیٹڈ کمیونٹی. گھر بنتا ہے ارادوں سے اور آپ کے ارادوں کو پورا کرے نیو سن سٹی ڈیولپرز. تو جلدی آئیے اور اپنا پلاٹ بک کرائیے. نیو سن سٹی ڈیولپرز, اپوزٹ چوائس فنکشن ہال, چندریان گٹا, بندلیا گوڑا روڈ, حیدرآباد. کانٹیکٹ 98481 187780 63037 10882. نہرو زوالوجیکل پارک حیدرآباد میں چھپکلی کا عالمی دن 14 اگست 2020 کو منایا جائے گا. اس موقع پر تمام عمر کے گروپس کے لیے آن لائن کوئز مقابلہ منعقد کیا جائے گا. شرکاء سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ ویب سائٹ www.nehruzoompark.in پر لاگ ان کریں. تمام شرکاء کو ای سرٹیفکیٹ ملے گا. مزید انکوائری کے لیے براہ کرم 9885257246 پر کال کرتے ہوئے تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں. صدرنشین وقف بورڈ محمد سلیم نے شعبہ غزات کی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے اچانک دورہ کیا. انہوں نے میرج اور دیگر سرٹیفکیٹس کی عاجلانہ اجرائی کے لیے کاؤنٹرز اور سٹاف کی تعداد میں اضافے کی ہدایت دی. شعبہ غزات میں سرٹیفکیٹس کے لیے آن لائن درخواستوں کے ادخال کے طریقہ کار کو ختم کر دیا گیا ہے اور درخواست گزاروں کو شخصی طور پر دفتر پہنچنا ہوگا. آن لائن سسٹم کے نتیجے میں درمیانی افراد کے رول میں اضافے کو دیکھتے ہوئے یہ طریقہ کار ختم کرنا پڑا. میرج اور دیگر سرٹیفکیٹس کے لیے شعبہ غزات میں کافی ہجوم دیکھا گیا اور سماجی فاصلے کا کوئی تصور نہیں تھا. صدرنشین وقف بورڈ نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ کاؤنٹرز میں اضافہ کرتے ہوئے سماجی فاصلے کے ساتھ زائد قطاروں کا انتظام کرے. انہوں نے کہا ہے کہ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر ضروری ہیں. انہوں نے درخواست گزاروں کو مشورہ دیا کہ وہ لازمی طور پر ماسک کا استعمال کریں اور سماجی فاصلے کے ساتھ قطار بنائیں. بیرونی ممالک کے ویزا فراہم کرنے کے نام پر دھوکہ دینے والے ایک فرضی ٹریول ایجنٹ کو ٹاسک فورس اور کالا پتھر پولیس نے گرفتار کر لیا. پولیس کے مطابق سکندر خان ساکن بلال نگر کالا پتھر نے کئی افراد کو ویزا دلانے کے بہانے ٹھگ لیا تھا اور سابق میں 4 مرتبہ گرفتار کیا جا چکا ہے. پولیس نے مزید بتایا کہ سال 2014 میں اس نے بغیر لائسنس کے فرضی ٹریول ایجنسی چلاتے ہوئے کئی افراد کو دھوکہ دیا تھا. ٹاسک فورس اور کالا پتھر پولیس کی ایک مشترکہ کارروائی میں سکندر خان کو گرفتار کر لیا گیا اور اس کے قبضے سے 4 پاسپورٹ ضبط کر لیے گئے. کانگریس پارٹی کی سرپرستی میں مقامی کلکٹر سگتا پٹنائک کو ایک یادداشت سونپی گئی تاکہ عادل آباد ٹاؤن میں کانگریس پارٹی کے لیے بھی جگہ الاٹ کی جا سکے. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے عادل آباد ڈسٹرکٹ کانگریس اقلیتی چیئرمین ساجد خان نے کہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کانگریس پارٹی کو اسی طرح جگہ دی جائے جس طرح حکومت نے تمام سیاسی جماعتوں کے دفاتر کے لیے جگہ الاٹ کی ہے. سابق کونسلر ناگیش نے کہا ہے کہ حکومت نے قصبے کی تمام سیاسی جماعتوں کو جگہ الاٹ کی ہے. انہوں نے مطالبہ کیا کہ کانگریس پارٹی کو وہی جگہ دی جائے جو باقی تمام جماعتوں کو دی گئی ہے جنہیں اب تک کوئی جگہ نہیں دی گئی. تقریب میں کونسلر سروجن، سابق ZPTC مدوی راجو، شکیل کلیم، رسول خان، چندرلا راہل، ملیش یادو، جیلانی، کریم، شنڈے، شیرو اور دیگر موجود تھے. مرکزی حکومت کے مطابق سوشل میڈیا پر
स्पेशल डिफेंस पर्सनल फोरम के नाम से एक इदारे का जाली इश्तिहार दिखाया जा रहा। इस इश्तिहार में इदारे ने दावा किया है कि वो कॉरपोरेट उमूर की वजारत के तहत काम कर रहा और मुख्तलिफ जायदादों पर तकर्रुरात का अमल जारी है। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो ने एक ट्वीट में वजाहत की है कि वजारत के तहत ऐसा कोई इदारा मौजूद नहीं और ये इश्तिहार जाली है। शहर हैदराबाद के अलावा रियासत के बेशतर इलाकों में आज बारिश हुई। मलकाजगिरी, सिकंदराबाद, वनस्थलीपुरम, लिंगमपल्ली, हयातनगर, माधापुर, लकड़ी का पुल, जुबली हिल्स, सनत नगर, अमीरपेट, खैरताबाद, गच्चीबौली, उप्पल, एलबी नगर, दिलसुख नगर, कोठी और पुराने शहर के कई इलाकों में बारिश हुई और अभी भी जारी है। बारिश का पानी सड़कों पर जमा हो गया, जिसके नतीजे में सड़क इस्तेमाल करने वालों को दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। जीएचएमसी के ओहदेदार महकमे मौसमियात की जानिब से बारिश के इंतबाह के बाद चौकस हो गए। अजला से मौसूला इतलात में कहा गया है कि बाज़ अजला में बारिश हुई जहां ज़रूरी सरगर्मियां जारी हैं। किसान बारिश की वजह से खुश हैं और बेशतर प्रोजेक्ट्स में पानी का बहाव देखा जा रहा। तेलंगाना सेक्रेटेरिएट कॉम्प्लेक्स में मस्जिद हाशमी और मस्जिद उस्मानिया मोहम्मदिया मुनहदिम की दोबारा तामीर के लिए जेएसी का इजलास टीएमएस ऑफिस आजमपुरा में मुनक्किद हुआ, जिसमें 1 मिलियन दस्तखत लेने के लिए एक फॉर्म मुफ्ती मुगनी अल मजहरी, सदर JUH हैदराबाद यूनिट, मुश्ताक मलिक, सदर TMS, अमजदुल्ला खान, तर्जुमान MBT वगैरह ने जारी किया। मज़कूरा फॉर्म तमाम सियासी जमातों और मजहबी तंजीमों के नुमाइंदों को जारी किया गया जो JAC में मौजूद हैं। हर मस्जिद कमेटी और इनफरादी घर में फॉर्म तकसीम किए जाएंगे और इसके असल मुकाम पर 2 मस्जिद की दोबारा तामीर के मुतालबे के साथ 1 मिलियन दस्तखत जमा किए जाएंगे। 1 मिलियन दस्तखत जमा करने के बाद इसकी असल जगह पर 2 मस्जिद की दोबारा तामीर करने का मुतालबा किया जाएगा। मुफ्ती मुगनी मजहरी और मुश्ताक मलिक ने तमाम तंजीमों और अफराद से अपील की है कि वो पूरे दिल से इस मुहिम में हिस्सा लें ताकि TRS पार्टी और उनके इत्तेहादियों को सख्त पैगाम भेजें कि तेलंगाना के मुसलमान इस वक्त तक खामोश नहीं रहेंगे जब तक 2 मस्जिद की तामीर उसके असल मुकाम पर नहीं होगी। आंध्र प्रदेश में कोरोना की रोकथाम के लिए रियासती हुकूमत ने हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। कोरोना के बारे में मालूमात हासिल करने के लिए हेल्पलाइन नंबर 8297104104 दिया गया है। इस नंबर पर कॉल करते हुए तफसीलात फराहम की जा सकती हैं। आंध्र प्रदेश के एक सरकारी दवाखाने में एक शख्स की नाश को कुत्ता चबाता हुआ पाया गया। नाश पर काटे जाने के जख्म मौजूद हैं और उस शख्स का कान जुज़वी तौर पर गायब पाया गया। इस वाक़े की तहकीकात का ऐलान कर दिया गया है। मुतवफ़्फ़िक़ के अफराद खानदान का कहना है कि उसे 5 अगस्त को कोरोना पॉजिटिव आने के बाद दवाखाने में शरीक किया गया था। ताहम दवाखाने हुकाम ने इसके दाखिले का रिकॉर्ड ना होने का दावा किया है। तमिलनाडु हुकूमत ने वाज़ेह किया है कि कोरोना वायरस की वजह से पुरहुजूम मुकामात पर गणेश मंडपों और रैली की इजाजत नहीं रहेगी। 22 अगस्त को गणेश चतुर्थी के पेश नज़र ये अहकामात जारी किए गए हैं। हुकूमत ने आवाम से ख्वाहिश की है कि वो कोरोना की वबा की वजह से विनायक चतुर्थी घरों में ही मनाएं। रियासत में कोरोना मुतासरीन की तादाद 3.5 लाख से तजावुज कर गई है और अभी तक 5278 अफराद की मौत हुई है। बॉलीवुड स्टार सैफ अली खान की अहलिया करीना कपूर हामिला हैं। इस जोड़े ने खुद ट्विटर पैगाम के जरिए इस बात की इतला दी है। उन्होंने कहा है कि तैमूर अली खान बड़े भाई बनने वाले हैं। सैफ और करीना की शादी 2012 में हुई थी। सैफ अली खान को करीना कपूर से एक बेटा है जिसका नाम तैमूर अली खान बताया गया है और उसकी उम्र 3 साल है। इसी के साथ KBN न्यूज बुलेटिन इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज। नाजरीन, मजीद अपडेट्स के लिए KBN न्यूज को सब्सक्राइब करें और हर वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।